ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں جتنے بھی احترام کے قابل ہیں لوگ میں سبھی کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد کہ ظلم جتنا بھی تکڑا سی بغاوت کون ڈک سکدا ہے جتنے تے نہ ہے پنج تن دا سخاوت کون ڈک سکدا ہے خضر سچائی دے پیکر کدی مجبور نہیں ہوندے سر نیزے تے چڑھ سکدا ہے تلاوت کون ڈک سکدا ہے بڑا حسین کے سر نے قرآن نیزہ پر یزید سوچ میں گم تھا کہ پھر کٹا کیا ہے